اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم تمام دوستو السلام علیکم دوستو جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ بزدار قوم کے اندر دو ٹرائبز ماجیانی اور میرخانی کے درمیان ایک درینہ تنازعہ جو ہے وہ چلا آ رہا ہے تقریباً کوئی 10-12 سال ہو گئے 10-12 سال پہلے ہمارے ایک ایف سی کے حاضر سروس ملازم کو نور بخش کو شہید کیا گیا جو ہے نا ہمارے کچھ جو اونٹ تھے ان کو جو ہے نا ہلاک کیا گیا کچھ کو زخمی کیا گیا ہمارے 3-4 بندوں کو جو ہے نا زخمی کیا گیا اس کے بعد ہم نے عدالت کا رخ کیا ہم نے جتنے بھی قانون کے آئین کے دروازے تھے ان پہ دستک دی ان کو کٹکھٹایا بار بار ہم نے جو ہے نا اپلیکیشنوں کے ذریعے چیف جسٹس آف پاکستان سپریم کورٹ سے رجوع کیا پرائم منسٹر کے نام پہ اپلیکیشنیں لکھی پریزیڈنٹ کے نام پہ چیف منسٹر پنجاب کے کمشنر سے بار بار ہم ملے ڈی سی ڈیرا غازی خان سے پولیٹیکل اسسٹنٹ سے ہم نے بار بار ریکویسٹیں کی بار بار اگر اس وقت یہ جو قاتل تھے ان کو یہ لوگ اریسٹ کرتے ان کے اوپر سختی کرتے ایکشن کرتے تو یہ 4-5 مہینے پہلے پھر ہمارے 2 افراد کو شہید کیا گیا 3-4-5 لوگوں کو جو ہے نا زخمی کیا گیا تو یہ جو ہے نا مسئلہ نہ ہوتا تو اس کے بعد آپ نے سوشل میڈیا کے اوپر جو ویڈیو تھے وہ آپ نے دیکھے ہیں جس مشکل سے ہمارے لوگوں نے ہمارے جو لاش تھے ہمارے جو زخمی لوگ تھے ان کو ہم نے کاندھوں پہ اٹھا کے توسن شریف تک لائے روڈ نہ ہونے کی وجہ سے ہم نے یہاں ایک پرامن احتجاج کیا ایک دھرنا دیا اپنے حق کے لیے تو پھر اس میں جو ہمارے سردار صاحبان ہیں پولیٹیکل اسسٹنٹ صاحب آئے سردار عمر خان آئے رسالدار انہوں نے یہ یقین دانی کرائی ہمیں کہ آپ دھرنا ختم کریں آپ کے ساتھ انصاف ہوگا پورا میرٹ ہوگا ہمیں یقین دہانی کرائے گی کہ آپ جو ہے نا آپ کے جو قاتل ہیں آپ کے جو ملزم ہیں ان کو گرفتار کیا جائے گا بڑے افسوس کی بات ہے صرف اور صرف دکھاوے کی خاطر خانہ پوری کی خاطر جو 10 سے 12 لوگ تھے جو عارضی کیسوں میں فیرنگ کے کیسوں میں ملوث تھے ان کو جو ہے نا دکھاوے کے لیے اندر کیا گیا 2 مہینے کے لیے 2 مہینے کے بعد ان کے اوپر کیسز ہی ایسے تھے بے بنیاد ان کا جو ہے نا کوئی بنیاد ہی نہیں تھا بی ایم پی نے ان کے کیسوں کو اتنا کمزور کیا جو فیرنگ کے کیس تھے جو اصل ملزم تھے 302 کے جو قاتل تھے وہ آج بھی آزاد گھوم رہے ہیں اپنے کلاشن کوفوں کے ساتھ آج بھی گھر بیٹھے ہوئے ہیں ان کو آج تک گرفتار نہیں کیا گیا پھر ایک انویسٹیگیشن ٹیم بنائی گئی بی ایم پی کی اس میں 3 لوگ تھے جمعیدار کریم نواز لگاری جمعیدار وقار بزدار اور جہانگیر کیسرانی یہ 3 لوگ تھے یہ انویسٹیگیشن ٹیم بنائی گئی کہ آپ انویسٹیگیٹ کریں آپ بی ایم پی کا کردار دیکھیں بی ایم پی پی کے کارنامے آپ دیکھیں انہوں نے جو ہے بہار خان کے ساتھ جو ایک نام نہاد بی ایم پی کے نام کے اوپر ایک دھبا ہے جو اپنے آپ کو نیب ایس ایچ او کہتا ہے جو کہ قاتلوں کا غنڈوں کا بدماشوں کا جو ہے نا سربراہ ہے اس نے ان لوگوں کے ساتھ مک مکا کر کے جو ہمارے جنہوں نے قتل کیے جو ہے نا ملزم تھے جن کے کیس کے اندر نامز تھے نامزد لوگ تھے انہوں نے مک مکا کر کے اب بی ایم پی کے کارنامے کو دیکھیں انہوں نے بزدار قوم کے مختلف فرقوں سے موسیانی بزدار کے 4 لوگ کچی مگا سے رٹا بزدار کے 3-4 لوگ اور اسی طرح بھرکی کے 3-4 لوگ اور پھر میرخانی شیر باز گروپ کے باقی کچھ لوگ 6-7 لوگ ان کے شناختی کارڈ کے جو نقل تھے کسی بہانے کے اوپر لے کے ان کو جو ہے نا گواہ کے طور پر بیان حلفی کے طور پر وہاں لکھا کہ یہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو ماجیانی لوگوں ماجیانیوں نے جو نام ملزم نامزد کیے ہیں یہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ بے گناہ ہے پھر جب ماجیانیوں کو ہمیں علم ہوا اس کے بارے میں تو ہم نے ان لوگوں سے ذاتی طور پہ انڈیویجولی کنٹیکٹ کیا ان سے رابطہ کیا تو ان لوگوں نے کہا ہم تو کچھ نہیں جانتے ہمیں تو کچھ پتہ ہی نہیں ہے ان لوگوں نے ہمارے نام دے دیے ہیں ہم تو کچھ نہیں جانتے اس بارے میں تو پھر کچھ لوگوں نے وہ آئے انہوں نے ڈی سی ڈیرا غازی خان کے سامنے
بیان حلفی، دوسرا جو ہے نا اسٹامپ پیپر لکھ کے دیا کہ یہ جو ہمیں جو ہے نا بیان دیا گیا، بیان جو دلوایا گیا یعنی جو ہمارے نام لکھے گئے، یہ جو ہے نا ایک پروپگنڈا ہے، یہ جھوٹ ہے، ہمارا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ اب یہ بی ایم پی کا کردار ہے، یہ بی ایم پی کے کارنامے ہیں۔ اسی طرح جو قاتل ہیں، جو مرزم ہیں، وہ جو ہے نا آج بھی آزاد گھوم رہے ہیں، ان سے پوچھنے والا کوئی بھی نہیں ہے۔ تو میں سردار صاحب سے ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں کہ سردار صاحب، سب کچھ آپ کے ہاتھ میں ہے، آپ سب کچھ جو ہے نا کر سکتے ہیں، آپ چیف منسٹر، آپ پنجاب ہیں، آپ کے بھائی جو ہے نا سالدار ہیں، آپ مہربانی کر کے جو بی ایم پی کے لوگ ہیں، اگر آپ انصاف نہیں کر سکتے، آپ ہمارے زخموں کے اوپر نمک تو نہ چھڑکیں۔ اب میں ایک چیز کا قانونی آئینی جو ہے نا حق رکھتا ہوں، اپنی دفاع کے لیے بولوں اور اپنی دفاع کے لیے جو ہے نا لڑوں، یہ میں ایک قانونی حق رکھتا ہوں۔ اب ہم اتنے جو ہے نا بے بس ہو گئے ہیں یہ قانون اور آئین سے، قانون کے دروازوں سے، اتنے ہم نے جو ہے نا ان کے اوپر دستک دی، کہیں بھی ہماری کوئی سنوائی نہیں ہوئی بی ایم پی سے۔ اب اگر کل جو ہے نا ہمارے کسی فرد سے اپنے حق کے لیے انہوں نے جو ظلم کیا ہے، جو جبر ہمارے ساتھ کیا ہے، اس کا بدلہ لینے کے لیے اگر ہمارے لوگوں نے کوئی غلطی کی، تو پھر بی ایم پی یہ لوگ جو ہے نا ہمارا پیچھا بھی نہ کرے، ہم سے بھی نہ پوچھے، کیونکہ ہم تو اپنے حق کے لیے کر رہے ہیں، اپنے حق کے لیے، اپنی دفاع کے لیے، اور وہ لوگ ہمارے اوپر جو ظلم کر رہے ہیں ان سے پوچھنے والا کوئی نہیں۔ تو ایک اور بات جو ہے، جو لوگ حق کی بات کرتے ہیں، جو ظلم اور جبر کے خلاف بولتے ہیں، حاکم صاحب نے جو کہ کل ایک ویڈیو اپلوڈ کیا ہے، جو تحقیق، جو حقائق تھے، ان کو آپ کے سامنے رکھا، حاکم صاحب کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں، اور خراج تحسین جو ہے نا پیش کرنا چاہتا ہوں۔ جتنے بھی ظلم اور جبر کے خلاف بولنے والے لوگ ہیں، حق کا ساتھ دینے والے لوگ ہیں، ان سب کا میں شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں۔ اب آپ یہ جو میرخانی لوگ ہیں، ان کا کردار دیکھیں، ان کے کارنامے دیکھیں، جو بھی حق کی بات کرتا ہے، انصاف کی بات کرتا ہے، ظلم اور جبر کے خلاف ان کے بات کرتا ہے، تو یہ جو ہے نا دھمکیوں پہ اتر آتے ہیں۔ اب اسی بہار خان جو نام نہاد جو ایس ایچ او ہے، جو گنڈو کا سربراہ ہے، اس کا ایک بیٹا ہے ایوب خان، اس کے آپ کمنٹس کو ذرا چیک کریں، ان کو آپ پڑھیں، جو بھی حق کی بات کرتا ہے اس کو جو ہے نا دھمکیاں دینا یہ شروع ہوتے ہیں کہ بھائی آپ ہمارے ظلم اور جبر کو چھپائیں، اس کو پروٹیکٹ کریں، اگر آپ ہمارے ظلم اور جبر کو پروٹیکٹ نہیں کریں گے، اس کو نہیں چھپائیں گے، اس کے خلاف بولیں گے، تو جو ہے نا ہم آپ کے ساتھ یہ کریں گے، وہ کریں گے۔ آج ہمارے ساتھ اتنا ظلم ہوا ہے، جبر ہوا ہے، ہمارے ساتھ جو لوگ ناانصافیاں اس کے باوجود کریں، ہم بھی کسی کو نہیں دھمکا رہے، نہیں ڈرا رہے، ہم جو ہے نا ریکویسٹ کر رہے ہیں کہ مہربانی کر کے ہمارے ساتھ انصاف کیا جائے، مہربانی کر کے ہمارے ساتھ انصاف کیا جائے۔ اور ایک مسئلہ جو ہے نا ہمارے روڈ کا ہے، جو کہ بار بار ہم نے سردار صاحب سے روڈ کے بارے میں ریکویسٹ کی، پورے ٹرائبل ایریا میں میرے خیال میں جھنڈی سے پسماندہ علاقہ نہیں ہے، جھنڈی ماج یعنی جہاں روڈ نہیں ہے، جو ویڈیو آپ نے دیکھے ہیں، آج بھی ہم اسی مشکل سے جو ہے نا گزر رہے ہیں۔ سردار صاحب نے دھرنے میں ہم سے وعدہ کیا کہ فرسٹ پرائیورٹی پہ، ترجیحی بنیادوں پہ آپ کو روڈ دیا جائے گا، لیکن آج تک وہ نہیں ہے۔ بار بار ہم نے سوشل میڈیا کے ذریعے ریکویسٹ کیا، ہمارے وفد ان سے ملے، ہم ایک دفعہ پھر ان سے ریکویسٹ کرتے ہیں کہ ابھی چھٹا مہینہ ہے، جون بجٹ کا مہینہ ہے، مہربانی کر کے ہمیں روڈ دی جائے، اور روڈ جو ہے وہ مہربانی کر کے ہمارے اپنے اندر، جو ہمارا ماجھیانی کا اپنا راستہ ہے، بی ایل شمس کے ذریعے اپنے علاقے میں دی جائے۔ کچھ دنوں سے کوئی افواہیں گردش کر رہی ہیں کہ روڈ جو ہے نا اس کو ٹرن کیا جا رہا ہے، سردار پیند خان کے کہنے پہ، چلار سے پھر وہ میرخانی کے درمیان سے آتا ہے، تو پوری دنیا جو ہے نا جانتی ہے، آپ لوگ جانتے ہیں کہ جو ہے نا ان کے بیچ میں نہ ہم سفر کر سکتے ہیں، نہ ہمارے بیچ میں وہ سفر کر سکتے ہیں، پھر وہ روڈ ہمارے کسی کام کا نہیں ہوگا۔ اگر آپ روڈ دے سکتے ہیں تو مہربانی کر کے، ہم بار بار ریکویسٹ کر رہے ہیں، ہمارے اپنے اندر دیں، ورنہ پھر اس کو آپ چھوڑ دیں۔ اور جو ہے نا ایک اور بات، ایک گلہ ہے، ایک شکوہ ہے، کچھ لوگ جو درگ لاڑ کے، کچھ پگڑ پوش، کچھ ملے، جن سے ہمارا یہ گلہ ہے کہ وہ اپنے آپ کو ملے کہتے ہیں، لیکن افسوس کی بات ہے سوشل میڈیا کے اوپر آج کوئی چیز نہیں چھپتی۔ آپ نے خود دیکھا ہے کہ جو یہی بہار خان ہے، ایک نام نہاد جو ہے نا
نائب دفعہ دار بی ایم پی کے نام کے اوپر ایک دھبا دہشت گردوں کا سربراہ. جب یہ جیل سے باہر نکلا تو اس ملک صاحب نے اس کے گلے میں پھول کے ہار پہنائے جو آج بھی جو ہے نا سوشل میڈیا کے اوپر موجود ہے, آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں. آپ کیا میسیج دینا چاہتے ہیں ملک صاحب اپنی یوتھ کو, دروگلاڑ کی عوام کو, لوگوں کو؟ کم از کم آپ ظلم کو, جبر کو جو ہے نا اس کے خلاف بات نہیں کر سکتے, تو کم از کم اس کو پروٹیکٹ تو نہ کریں. آج جو ہے نا یہ آپ اگر یہ جو کر رہے ہیں آپ اس کو مزید جو ہے نا پروان چڑھا رہے ہیں, اس کو زیادہ کر رہے ہیں. کیا اس نے کوئی اچھا انہوں نے کام کیا ہے کہ آپ اس کو جو ہے نا پھول کے ہار پہنا رہے ہیں؟ تو یہ جو ہے نا ہمارے زخموں کے اوپر نمک چھڑکنے کے مترادف ہے. ایک دفعہ پھر تمام جتنے سوشل میڈیا کے لوگ ہیں, انصاف پسند, انسان پسند جتنے بھی لوگ ہیں, مہربانی کر کے میری اس آواز کو, میرے اس مدعا کو اعلیٰ حکام تک پہنچائیں. اللہ آپ کو خوش رکھے.